اگرچہ پورا مسلمان تو نہیں لیکن اگرچہ پورا مسلمان تو نہیں لیکن میں اپنے دین سے رشتہ تو جوڑ سکتا ہوں. نماز و حج و روز و زکاة تو کچھ نہ سہی, شب برات پٹاخہ تو چھوڑ سکتا ہوں. ہاں ماں گزارش کندس سے اساں جو کمبر جو نوجوان شاعر ہے نجم دین نجم کھیس گزارش آئے تو اچے پانچ شاعری اواں جی سماعتوں نظر کرے. محترم نجم دین نجم. پانچ استاد سائیں علی ضمیر جی نے سٹن سے حسن اکھتے حصول تھیندو آ, حسن اکھتے حصول تھیندو آ, نیہ دل تے نزول تھیندو آ, کو لفظ ہی لال لہندو آ, کو قصو ہی فضول تھیندو آ. سائیں نظم آ, کے بریا میں بھرپور کے موج میں مخمور, کے بریا میں بھرپور کے موج میں مخمور, کے سونا ہن مغمور کے سونا ہن مغرور, کے محبت میں مجبور, واہ دنیا تنجا دستور. کے بریا میں بھرپور کے موج میں مخمور, کے سونا ہن مغرور کے محبت میں مجبور, واہ دنیا تنجا دستور. بھوتارن جا کتا تھا بسریوں کھائن, بھوتارن جا کتا تھا بسریوں کھائن, تھوس میں پیٹ بکھے ہاری مزدور, واہ دنیا تنجا دستور. ننگ آئیں دنگل تاڑے, ننگ آئیں دنگل تاڑے, جودھا کے ہی فاہی چاڑھے, کوندھرن سا کیا تو کہر کلور, واہ دنیا تنجا دستور. اج کل ادائیں وری جکو ننڈڑی عمر جی چھوکرن سا نا انصافی تھے تھی, کچھ کیا سکر کچھ کیا سکر, ہوا جائی کے ہراس نہ کر, کچھ کیا سکر ہوا جائی کے ہراس نہ کر, جی جل جی جھولن میں دے تو روز نواں ناسور, واہ دنیا تنجا دستور. توں آ شوق شرابن میں, توں آ شوق شرابن میں, ہت عوام عذابن میں, جسم اگھاڑا بار بکھیارا جھوپا جھور, واہ دنیا تنجا دستور. نجم نو سج اباریوں قوم پانجی سدھاریوں, تڑیں تا تھیندا ظلم ظالم نستو نابوت چکنا چور, واہ دنیا تنجا دستور, واہ دنیا تنجا دستور.